अस्सलाम वालेकुम जी। असल बात में खुश आमदेद, मैं हूँ फ़हीम भट्टी। मौजूदा हुकूमत ने महीने से भी कम अरसे में 2 फ़ैसले जो हैं वो वापस लिए, और वो फ़ैसले वापस लेने की वजह वो प्रेशर थे जो कि ना ले सकी। पहला फ़ैसला था चेयरमैन इरसा की तब्दीली, दूसरा फ़ैसला था इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही जो कि वज़ीर आज़म ने खुद से रखी थी, लेकिन उन्होंने वो फ़ैसला उसके बाद तब्दील किया, वापस लिया। इसके साथ साथ आईजी सिंध की तैनाती का मामला, सिंध ने ख़त लिखा वफाक को, मगर कई दिन गुजर गए और कोई जवाब नहीं आया। लेकिन यूं ही प्रेशर आया, प्रेशर के फ़ौरन बाद से तैनाती हो गई। उस तरह से देखा जाए तो 3 फैसले हैं जो अपेरेंटली 1 महीने के अंदर अंदर वफाकी हुकूमत ने दबाव में आके फौरी तौर पे मान लिए या फिर वापस लेने पड़े। अब पंजाब के एक MP हैं जी, मलिक वहीद साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। उनकी वीडियो वायरल हुई है सोशल मीडिया पे, बड़े धड़ल्ले से, और जिस तरीके से वो वर्दी में एक पुलिस ऑफिसर के साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं, उसे धमकियां दे रहे हैं और उसको कह रहे हैं कि तुम इस वीडियो में माफ़ी मांगो, और फिर बेचारा वो माफ़ी मांगने में मजबूर हो गया और इस वाक़े के बाद उसकी तब्दीली भी कर दी गई। तो क्या आम आदमी पंजाब पुलिस के बावर्दी अफसर के सामने या फिर किसी सिपाही के सामने कोई हिम्मत कर सकता है इस तरह से बात करने की? तो क्या इस वक्त नून लीग की बादशाहत है या फिर हुकूमत है पंजाब में? इसके साथ साथ उज़्मा करदार साहिबा हैं। उज़्मा करदार साहिबा एक निजी क्लब में गई और स्विमिंग क्लब था, वहाँ पे उनके लॉकर में से कोई ज्वेलरी गालिबन चोरी हुई। तो उन्होंने जब पुलिस को बुलाया, शिकायत की, तो जो वहाँ का स्टाफ था उन्होंने ये शिकायत की कि हमें इनके सामने पुलिस ने बरहना करके तशद्दुद का निशाना बनाया। तो ये जो अवामी नुमाइंदे होते हैं, ये अवाम की आवाज़ बनने के लिए पार्लियामेंट्स में आते हैं, या फिर सूबाई असम्बली में या पार्लियामेंट में, या फिर इस तरह से इदारों को, बावर्दी अफसरान को, या फिर जो मुलाजमीन हैं, आम शहरी हैं, उन पर दबाव डालने के लिए, उनको उनकी हद तक इज़्ज़त करने के लिए। एक और बड़ा मसला, गुल बहादुर ग्रुप अफ़गानिस्तान में एक्टिव हुआ है और उसकी वीडियो भी सामने आ चुकी है, और अब तो सबूत आ चुके हैं कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। इसहाक डार साहब ने बयान दिया बरतानिया से। वो कहती हैं कि जी, पाकिस्तान में जो कारोबारी शख्सियात हैं, अफराद हैं, तबका है, वो चाहता है कि भारत के साथ तिजारत शुरू की जाए, और न जाने उनको क्या ज़रूरत पेश आई थी ये बयान देने के लिए। जयशंकर साहब ने फौरी तौर पे बड़ा ही हद तक आमेज़ किस्म का उस पर जवाब दिया है, स्टेटमेंट दिया है, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तो टेररिज्म को सपोर्ट करता है, और ऐसे मुल्क के साथ हम लोग माजी को भुला के तिजारत करने में इंटरेस्टेड नहीं है। और इसके अलावा आपको ये भी बताएं कि HSN कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं, माइकल ए थॉमस, उन्होंने रिज़ाइन दे दिया। उन्होंने कहा है कि जो चंद लोगों के लिए पॉलिसी में चेंज लाई जा रही है, नेपोटिज्म, अकरबा परवरी की वजह से मैं इस इदारे में मज़ीद काम नहीं कर सकता। तो इन मामलात पे बात करने के लिए, मज़ीद महंगाई, गैस के बिल इस हद तक अब बढ़ चुके हैं कि अगर जो शख्स 6,000 का बिल देता था एक माह का, अब उसको शायद 30,000 के करीब करीब बिल अदा करना पड़े। इन मामलों में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हसन साबिर साहब, अखूनज़ादा चट्टान साहब। वेलकम कहते हैं जी आपको। अखूनज़ादा चट्टान साहब, आप क्या समझते हैं कि हुकूमत ने फौरी तौर पे की जो प्रेशर लेके दोनों फैसले वापस ले लिए, चेयरमैन इरसा की तैनाती और उसके साथ साथ इक़्तिसादी राब्ता कमेटी की सरबराही जो वज़ीर आज़म साहब ने खुद रखी थी, आपकी पार्टी का वो क्या प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सके और बाकी प्रेशर्स भी नहीं बर्दाश्त कर सके, फैसले वापस लेने पड़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इसमें प्रेशर वाली कोई बात नहीं थी। वो फैसला गलत था। वो 18वीं तरमीम के रूह की मुताबिक था। इसमें सिर्फ ये नहीं कि इस पे हमारी पार्टी को इतराज था, इस पे 4 सूबों को इतराज था। इस नवाज शरीफ साहब के दौर में एक मुआहिदा हुआ था 1933 में। तो इसमें वाज़ेह है कि इसका फैसला जो पानी का तकसीम है वो किस तरीके से होगा। तो कोई ऐसा फैसला अगर हुकूमत से हो जाए जिसमें विफाक को कमजोर हो जाता है या विफाक में निफाक पड़ जाता है, अगर इससे कोई पीछे हट जाता है, तो मैं समझता हूँ कि कोई गलत फैसला नहीं है। ये हुकूमत ने अच्छा किया कि ऐसा फैसला जो नहीं करना चाहिए था और उन्होंने किया था और उसको वापस लिया है। तो इस बात पे होना चाहिए, वापस लेने पे नहीं होना चाहिए। वापस लेने पे तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि ये हुकूमत ने बहुत अच्छा किया जो ये गलत फैसला किया था और उसको वापस किया। एतराज तो इस पे होना चाहिए कि उन्होंने ये फैसला किया क्यों था। तो मैं समझता हूँ कि वो फैसला अगर उन्होंने वापस लिया तो ये उन्होंने अच्छा किया था, गलत नहीं किया था। ठीक है। हसन साहब, आप क्या समझते हैं, जिस हुकूमत के आप इत्तेहादी हैं, वो हुकूमत क्या आइंदा आने वाले वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या फिर बाकी पार्टीज़ या फिर किसी एक मखसूस हल्के से क्या प्रेशर में आकर अपने फैसले तब्दील करती रहेगी
اور کیا وہ ملکی مفاد یا پارٹی کے مفاد میں ہوگی یا پھر نہیں ہوگی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی صاحب، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو پریشر نہیں لینا چاہیے، اور اس وقت ملک متحمل بھی نہیں ہو سکتا کسی قسم کا پریشر لینے کا، نہ تو کسی پولیٹیکل پارٹی کا، نہ کسی بیرونی طاقتوں کا۔ ہونا یہ چاہیے، جو کہ شاید ابھی اس سارے سچویشن کو ٹریک ڈاؤن ہونے میں بھی وقت لگے گا۔ آپ نے کیونکہ اپنے انٹرو میں بہت ساری ایسی باتیں ابھی فرمائی ہیں جو کہ شاید نہیں ہونی چاہیے، لیکن تواتر کے ساتھ دیکھنے میں آ رہی ہیں اور آبزرو بھی کی جا رہی ہیں، کہ جہاں پر مختلف واقعات رونما ہو رہے ہیں، چاہے وہ اقربا پروری کے لحاظ سے ہوں، وہ سیاسی پریشر کے حوالے سے ہوں، یا ایک غلط طور پر کوئی ملک کے لیے فیصلے کرنے سے ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اس وقت دیا جانا چاہیے، اور حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اپنے فیصلے دیر پا فیصلے کرے، بغیر پریشر کے کرے۔ اب حکومت انہوں نے ایکسیپٹ کر لی ہے، حکومت بنا لی ہے، وزیر اعظم بن گئے ہیں، وزراء ان کے بن گئے ہیں، تو اب اس چیز کو بھول جائیں کہ وہ حکومت نہیں لینا چاہتے تھے اور حکومت اب بنانی پڑ گئی ہے۔ مجبوری نہیں ہے، پاکستان ہے، یہ ملک ہے، یہ گھر ہے ہمارا۔ اس کے لیے اچھے اور بہتر اور مثبت فیصلے کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اب ایک جگہ بیٹھ جائے، ایک جگہ بیٹھ کر وہ فیصلے کرے جو اس قوم اور اس ملک کے لیے بہتر ہو۔ بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے پچھلے کئی سالوں میں پاکستان کا، تو وہ وزیر اعظم صاحب ہوں، چاروں وزراء اعلیٰ ہوں، یا حکومت کو چلانے والے اور ادارے ہوں، سب کو مل کر بیٹھ کر فیصلہ کرنا ہوگا اور اس ملک کو صحیح سمت کی طرف کام کر سکتے ہیں۔ اچھا احسان صاحب و چٹان صاحب، یہ ملک وحید صاحب ہیں جو کہ نون لیگ کے ایم پی ہیں پنجاب سے، ماشاءاللہ سے کس طریقے سے جب پولیس آفسر نے ان کو روکا اور کس طریقے سے اس کو انہوں نے دھمکیاں دیں اور کہا کہ تم اس ویڈیو میں کیمرے کے آگے، موبائل کے آگے معافی مانگو، نہیں تو تمہیں پتہ نہیں ہے میرا میں کون ہوں۔ یہ ذرا ملاحظہ کریں اور یہ رویہ دیکھیے، پھر اس پہ میں آتا ہوں واپس آپ سے سوال بھی کروں گا کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ میرے مگر گڈی لا کے آئے ہو، دسو بند نہیں ہونا، یہ ملک وہی نہیں بند ہونا، یہ اللہ تعالیٰ ایم پی اے نہیں ہے۔ میں سارے نے سامنے کرو، میں معافی چاہنا، نہیں بند نہیں ہونا، یہ چلنا ہے، اگر نہیں یہی عوام اور اتنے جانی ہے اور یہ ودنی ہے، یہ بھج جانا، میں پورا دروگلا چوک کٹا کر کے میں بتا دیا جی تو غلطی کر بیٹھا نا یاسر بھائی، بڑی وڈی تو غلطی کر بیٹھا، نہیں سوری کر کیمرے کے سامنے، نہیں اگر نہیں کرے گا بہت پیڑی ہونی ہے۔ عوام میرے نال ہے، میرے نال چل رہی ہے، پیدل چل رہی ہے، شکریہ ادا کر دیا سب، پورا پنڈ ویدا پیا، تسی مگر آ کے کیا گڈی روکو چیک کراؤ، منگو گے میں جہاں نال آیا ایکسکیوز کرے گا میں جان منہ تو اگر تھی معافی نہیں منگو گے میں بڑی پیڑی چیز ہے، میں پروٹیکشن بھی دینی ہے، بھی اسی چکر میں مینو نہ دیو، میں تیری گل کر رہا، اگر کر سکتے ہو ٹھیک ہے، دین نہیں تے آؤ۔ جی ڈان صاحب، آپ نے دیکھا ماشاءاللہ ہمارے سیاستدان جن کو عوام ووٹ دے کے بھیجتی ہے، صوبائی اسمبلی یا نیشنل اسمبلی کوئی بھی ہو، وہ آپ سمجھتے ہیں کسی بھی ایسے ملک میں جہاں پہ حکومت کسی بھی پارلیمانی نظام کے تحت چل رہی ہو یا پھر وہاں پہ کہا جا رہا ہو کہ جمہوریت ہے، اس طریقے سے کسی ایم پی کا رویہ ہو کسی پولیس آفسر کے ساتھ، باوردی افسر کے ساتھ، تو وہ کیا ایک دن سے زیادہ بھی ممبر پارلیمنٹ رہ سکتا ہے یا پارٹی کا بھی ممبر رہے گا، اس کو نکال نہیں دیں گے فوری طور پہ؟ دیکھیے جی، یہ ایم پی اے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے قومی مسئلہ ہے، یہ ہماری تربیت کا مسئلہ ہے۔ یہاں پہ جس کے ہاتھ میں بھی طاقت آ جاتی ہے، آپ نے پولیس کا رویہ دیکھا ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ کیا کرتے ہیں، آپ نے بیوروکریٹس کا رویہ دیکھا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، آپ نے دیکھا ہے کہ جب ٹریفک والے یا موٹر وے پولیس والے ہمارے فورسز کے کسی آفیسر کو رکتے ہیں تو اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ تو یہ کسی طبقے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی پالیٹیشین کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری قومی مسئلہ ہے، یہ رویہ ہماری قومی رویے ہے، یہ ہر ایک کے ہے۔
ये जिसके हाथ में भी ताकत आ जाती है वो अपने सामने किसी को इंसान नहीं समझते, सिर्फ इनको इंसान समझते हैं जो इनसे ऊपर हो, जो भी इनसे नीचे हो। चाहे इसका ताल्लुक पहले हमारे एजुकेशन में होता था कि तालीम और तरबियत का इदारा, आजकल वो तरबियत खत्म हो चुका है, तरबियत एजुकेशन से भी खत्म हो चुका है, घरों में तरबियत खत्म हो चुका है। तो ये हालात हमारे बन गए हैं। हमारे वो इलाकों में कहते थे मस्जिद और हुजरे का एजुकेशन, वो मस्जिद और हुजरे का एजुकेशन खत्म हो चुका है। जिसके हाथ में ताकत आ जाती है वो अपने आप को सब कुछ समझता है, जो इनसे ऊपर का होता है इसके सामने जो है वो ठीक इंसान की तरह रहता है, और जो इसके नीचे हो, आप देखते हैं कि घरों में जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो मुलाजमत करते हैं, जो गरीबों के बच्चे आ जाते हैं, इस पे किस तरह तशद्दुद किया जाता है। चलो कोई अनपढ़ बंदा कोई इस तरह अच्छा का चटान इंसान साहब, आपने करे तो वो हमारे जो ठीक है, हमारे जो नेशनल लेवल पे एक मसला है, हमारी कौम का मसला है, जो अलमी है, उसको तो आपने जिक्र कर दिया, लेकिन आईनी ओहदे इस वक्त आप भी रखते हैं, तो आप नहीं समझते कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को फौरी तौर पे ऐसे मामले पे हुकूमत पे प्रेशर डालना चाहिए, जैसे चेयरमैन इरसा के लिए प्रेशर डाला था, कि ऐसा वाकया क्यों पेश आया? आप हिसाब किताब लें उस MPA का। हम तो हर मामले पे प्रेशर डालते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा जो पीपल्स पार्टी का सियासत है वो हमने आवाज उठाया है, एहसास महरूमी के शिकार जो कौमें हैं, हमने आवाज उठाया अक़लियतों के लिए, हमने लेकिन आवाज चटान साहब, उठाया आप तायीद करते ख्वातीन हैं के मेरी इस लिए। बात की कि फौरी तौर पे इस प्रोग्राम के बाद भी अगर आपको मौका मिलता है, हम आपके जरिए आपसे दरख्वास्त कर रहे हैं कि आप अपनी पार्टी से कहें कि नून लीग से उसको पैगाम पहुंचाएं कि ये क्या हो रहा है पंजाब में। बिल्कुल जी, जरूर इसके खिलाफ हम आवाज उठाएंगे, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि ये कोई पंजाब का या मुस्लिम लीग का या पीपल्स पार्टी का मसला नहीं है, ये हमारे कौमी अलमिया है। ठीक है, आपने पॉइंट देखा टेकन। था वो एक जज की बीवी ने वो बच्ची के साथ क्या किया था, पढ़ी लिखी खातून ने एक मासूम बच्ची के साथ क्या किया था। घरों में ये छोटे छोटे मुलाजिमीन जो है इसके साथ क्या हो जाता है। ये इस तरह का मसला नहीं है कि फर्क या सियासतदान में है या MPs में है या ब्यूरोक्रेसी में है, ये हमारे कौमी अलमिया है। पुलिस वाले लोगों के साथ क्या करते हैं, आपने 2 दिन पहले एक वीडियो देखा था कि एक खातून के साथ पुलिस वाले क्या कर रहे हैं। ठीक तो है, ये पॉइंट हमारा टेकन। कौमी अलमिया है और इस पे हमने सब ने सोचना है। हमने वो तालीम के साथ तरबियत का जो निज़ाम है वो दोबारा लाना है। ठीक है, अपने घरों में अपने बच्चों को भी थोड़ा बहुत तरबियत देना है, क्योंकि ये हमारा कौमी मसला बन गया है, ये कोई एक तबके का मसला नहीं है। पॉइंट टेकन। हसन साहब, चटान साहब कह रहे हैं कौमी मसला है, एग्रीड, बट आप नहीं समझते कि बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है सियासतदानों के कंधों पे, और ख़ास तौर बिलखसूस वो सियासतदान जो कि इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, जिन्होंने आइन साजी कानून साजी करनी होती है, जो रूलिंग एलीट होती है, जिन्होंने इस मुल्क को चलाना है। साहब मैं तो एक चीज़ ये जानता हूँ, और क्योंकि देखें MQM का ताल्लुक तो मिडिल क्लास फैमिलीज और मिडिल क्लास के लोगों से है, और हम सब इसी क्लास से बिलोंग करते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस पूरे पाकिस्तान के अंदर अगर कोई सरकारी मुलाजमत किसी को दी जाती है तो उससे पहले उसके 2 से 3 दफ़ा मेडिकल चेकअप होते हैं, जिसमें एक चेकअप होता है कि उसके नफसियाती असरात भी उसके चेक किए जाते हैं, उसके साइकोलॉजिकल टेस्ट भी होता है। लेकिन जो हमारा सबसे एक्सट्रीम, हम सबसे बड़ी एक हमारी अप्रोच है कि हम मेंबर नेशनल असम्बली या सेनेट का मेंबर या कौमी सूबाई असम्बली के मेंबर्स मुंतखब करने से पहले या उनको एलिजिबल डिक्लेयर करने से पहले कोई उनका मेडिकल टेस्ट नहीं कराते। वो बीमार हो, वो ज़हनी तौर पर फिट ना हो, वो माजूर हो, वो हर तरह के लोग पूरे पाकिस्तान से जिसके पास इस्तात है वो यहाँ इलेक्शन लड़ सकता है। ये ज़हनी मर्ज है, ये ज़हनी मर्ज है जो वो रोडों पर शो करते हैं, अपने आप का इख्तियारात दिखाते हैं। ये ज़हनी मरीज हैं, ये पूरे पाकिस्तान में चंद 100 लोग हैं। ये किसी न किसी तरह अपने जोर बाजू के ऊपर, अपने झूठी मालो दौलत के ऊपर ये इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके ये सड़कों पे गंदनाते फिर रहे हैं। इनके पास ये इख्तियारात किसने इस्तेमाल करने को दे दिए? सड़कों पे लोगों से, जो लोग हैं उनसे, पुलिस वाले हों या और जो गरीब आदमी होगा उससे पूछते हैं कि जानते हो मैं कौन हूँ? अरे तुम्हें ही नहीं पता कि तुम कौन हो, तो तुम दुनिया से जानना चाहते हो कौन हो? इनके जब तक इनके इलाज नहीं होंगे, इनको हॉस्पिटल में दाखिल नहीं किया जाएगा, इनको इलेक्टेबल होने से पहले इनसे सर्टिफिकेट नहीं लिया जाएगा कि भाई इनका जो ज़हनी तवाज़ुन है वो ठीक है,
तो यकीन जाने ऐसे ठीक है। मामला सड़कों पे नहीं होंगे, ऐसे मामला सड़कों पे नहीं होंगे, फिर ये किस्सा पारीना बन जाएंगे। मैं तो ये बात जानता हूँ कि इस मुल्क के अंदर लोगों में इज़्तिराब है, ज़हनी परेशानी है, लोग एक दूसरे को टॉर्चर कर रहे हैं, ज़हनी टॉर्चर कर रहे हैं, और ये अपनी बर्तरी साबित करना चाहते हैं। बस ये बर्तरी साबित करने पे लगे, एक ठीक दूसरे है पे बर्तरी हसन साहब, साबित कथा कर रहे हैं। कलामी के लिए माजरत, आपने इस चीज़ को एक्सेप्ट तो कर लिया कि गलत रवैया ऐसा नहीं होना चाहिए, आप कंडेम भी कर रहे हैं, लेकिन इस प्रोग्राम में कंडेम करने के अलावा क्या आप पार्टी लेवल पे भी आप नून लीग से रब्ता करेंगे, आप एहतजाज करेंगे? मेमन साहब, मैंने तो इससे ज्यादा बढ़ के कह दिया कि इन सबके तो टेस्ट होने चाहिए। अगर इनमें कहीं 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 ज़हनी कोई इंतजार पाया जाता है, कोई इनके अंदर कोई प्रॉब्लम है ज़हनी तौर पर, इनको सबको साइकोलॉजिकल टेस्ट से गुजारा जाए ना भाई, मुझ समेत गुजारा जाए, मैं भी नेशनल असेंबली का मेंबर हूँ, हम ठीक है। सबको गुजारा जाए कि अगर एक हम डिप्रेशन का शिकार हैं, अगर हम एंजाइटी का शिकार हैं, अगर हमारे अंदर कोई इस तरह का प्रॉब्लम है, तो पहले हमारा इलाज किया जाए भाई। चटान उसके साहब, बाद इलाज हमें होना मुल्क के चाहिए, फैसले ज़हनी कराए जाए। इलाज, और टेस्ट भी होने चाहिए मेंबर पार्लियामेंट Sorry, के। बिल्कुल होना चाहिए, होने अगर चाहिए। कोई इस तरह का है तो होना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि अवाम, सियासतदान का डॉक्टर जो है इनके हल्के के अवाम होते हैं। अवाम को चाहिए कि कोई इस तरह के बंदे को वोट नहीं दे, उसको आगे नहीं लाए जिसका कोई तरबियत नहीं हो, जिसको कोई इंसानियत लेकिन चटान साहब, मसला ये ना सरिया जिसको गर्दन अपने में तब इदारों आता है का जब वोट एहतराम मिल नहीं हो। जाते हैं और कुछ अफराद पहुंच जाते हैं पार्लियामेंट में या सूबाई असम्बलियों में। मसला तो ये है, वोट के टाइम तो वो जी हुजूरी करते हैं सर। नहीं जी, ये कोई पहली बार तो नहीं आ रही है, ये जितनी एमपीएस एमएनएस आप देख रहे हैं, इसमें शायद कोई इस तरह का होगा जो पहले बार इलेक्शन लड़ रहा होगा, वरना ये सारे दो तीन बार पहले भी आ चुके हैं या इनके बड़े आ चुके हैं। वैसे मैं आपको बताऊं कि कोई भी कैंडिडेट, चाहे वो पहले बार इलेक्शन लड़ रहा हो या इसका दूसरी बार हो या तीसरी बार हो, वो अपने आप को इतना नहीं समझते जितना इनके अवाम समझते हैं। ठीक है, तो पॉइंट लेकिन आप अवाम का रवैया आजकल देख ले, अवाम जो अगर आप संजीदगी से बात करते हैं, आप तहम्मुल से बात करते हैं, अवाम आपको पसंद नहीं करेगा। अवाम इस बंदे को पसंद करते हैं जो डायलॉग बोलते हैं, जो गंडासा सर पे उठाते हैं। आप हमारे एक लीडर किस बात से लीडर बन गया, उड़ गया कि लफ्ज से लीडर बन गया। उन्होंने ठीक है। एक बंदे ठीक को है चटान थप्पड़ साहब, दिया, पॉइंट टेकन। एक चटान साहब, चैनल में लड़ाई की तो लीडर बन गया। मैं तो वापस अगर आपका कौम इस तरह हो कि लड़ाई से जो लड़ाई करे, जो गाली दे दे, जो गालम गुलोच करे, उसको लीडर बनाए, तो फिर ऐसे ही लीडर्स आएंगे, फिर ऐसे ही लोग आएंगे ठीक है, शिमलों उसमें में रोल जिसका सोशल आप मीडिया जिक्र कर और रहे हैं। हमारे नेशनल मीडिया का भी था। चटान साहब, वापस आऊंगा, यहाँ पे ब्रेक का वक्त हो जाता है। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आते हैं हमारे साथ। वेलकम बैक जी। अच्छा चटान साहब, पीपल्स पार्टी के, आपकी पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं नईर बुखारी साहब, वो कहते हैं कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ जनरल बाजवा को बुलाने का फैसला पार्लियामान को करने दें, और वो कहते हैं कि अगर आपको शौक़ है उनको पार्लियामेंट में बुलाने का तो पार्लियामेंट में लेके आएँ, और अगर सबकी राय ये है कि उनको पेश होना चाहिए पार्लियामेंट में तो फिर ठीक है, आप अकेले से क्यों ये फैसला कर रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे? देखिए जी, पहले बात तो ये कि मैंने नईर बुखारी साहब का ये बयान सुना नहीं है कि उसने किस तनाजुर में ये बयान दिया है। मैं रिपीट कर देता हूँ, उन्होंने कहा है कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ जनरल बाजवा को बुलाने का फैसला पार्लियामान को करने दें। देखिए जी, दूसरी बात ये कि ये बयान जो है ये हमारा पार्टी पॉलिसी बयान नहीं है। ये जिस तरह के ख्वाजा आसिफ साहब ने बयान दिया था तो वो कोई मुस्लिम लीग का पार्टी पॉलिसी बयान तो नहीं था। उन्होंने, हर इंसान अपना एक, मैं भी आप भी हर एक अपना एक नजर रखते हैं, तो ये नईर बुखारी साहब का अपना एक नजर होगा, और ये हमारा पार्टी पॉलिसी बुनियाद नहीं है। हाँ, ये हकीकत है कि पार्लियामेंट जो है वो इस तरह का इदारा है कि जो कुछ होना चाहिए वो पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए, और लोगों को इस इदारे के सामने जवाबदेह होना चाहिए, चाहे वो साबिक लोग हैं चाहे वो रेगुलर लोग हैं। आपको याद होगा 2008 में 2014 तक हमने 2 बार आर्मी चीफ को, DGI को बुलाया और इनसे दहशतगर्दी के बारे में मेंबरानी से सवालात पूछते थे। तो ये कोई इस तरह का चीज नहीं है कि पहला हुआ नहीं है, पहले भी हुआ है। मेरे ख्याल में ये पिछली हुकूमत में भी हुआ था। तो जो नईर बुखारी साहब ने कहा है तो उन्होंने ठीक कहा है, एक प्रॉपर फोरम है, इस पे बुलाना चाहिए। अच्छा ठीक है, आप एग्री करते हैं। हसन साहब, आपकी पार्टी की गवर्नर साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब, एक की ऑडियो, एक की फ़ोन कॉल, उसकी ऑडियो वो लीक हुई थी,
تو خیر آپ کی پارٹی کا معاملہ ہے، اگر اس پہ آپ کامنٹ کرنا چاہیں، اب تک پکڑا گیا وہ شخص وہ جس شخص نے بھی مصطفیٰ کمال صاحب کی آڈیو جو ہے وہ لیک کی، باہر کی؟ کیونکہ یہ الزام بھی لگتے رہے ویسے ایم کیو ایم پہ کہ یہ شاید ایم کیو ایم نے انٹینشنلی کی ہے آڈیو لیک۔ نہیں، ایسا نہیں ہے. دیکھیں یہ انٹرنل چونکہ ایشو ہے اور انٹرنلی اس کو ریزالو بھی کر لیں گے انشاءاللہ تعالی. رابطہ کمیٹی ڈیزالو ہو چکی ہے جی ہاں، اور اب ایک ایڈ ہاک کمیٹی جو ہے وہ پارٹی کی تنظیم کو دیکھ رہی ہے. اور ٹھیک ہے، چونکہ میں رابطہ کمیٹی ممبر تھا لیکن اب میں نہیں ہوں، اور لہذا مجھے ابھی اس بارے میں اس کی چیزوں کے بارے میں اتنی ابھی علم نہیں ہے کیونکہ یہ ابھی سامنے نہیں رکھا گیا. لیکن کیونکہ مصطفیٰ ڈیفینیٹلی اس کمال کے صاحب اوپر نے بیان انکوائری دیا تھا اپنی کہ چل اچھا رہی ہے. ہو گیا ہمیں پتہ چل گیا کہ کون شخص ہے۔ آبویس بات ہے، لیکن چیزیں ٹائم کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ ٹائم کے اوپر ساری چیزیں پھر ریویل بھی کریں گے انشاءاللہ تعالی، جلد ٹھیک ہے، کریں گے. دوسرا یہ بتائیے کہ جو آپ کے رکن سندھ اسمبلی ہیں علی خورشیدی، انہوں نے فیصل واڈا صاحب وہ ان کے تجویز کنندہ بن گئے، انہوں نے تجویز کیا ان کا نام سینٹ کے لیے، اور عادل عسکری صاحب جو ہیں انہوں نے تائید بھی کر دی. تو کیا ایم کیو ایم کی طرف سے کوئی سینیٹرز نہیں ہوں گے؟ یہ فیصل واڈا صاحب کی سپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ کیا وجہ سمجھتے ہیں؟ نہیں، آپ دیکھیں ہمارے پاس ہم نے 4 اور مزید لوگوں کو بھی ہم نے نامنیشن ان کا فائل کیا. اس میں رؤف صدیقی بھائی موجود ہیں، اس میں عامر چشتی بھائی موجود ہیں، اس میں ہمارے 2 اور لوگ ہیں جن کے ہم نے فارم جمع کیے ہوئے. تو وہ اس میں پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی کس کو سرٹیفکیٹ دینا ہے. ابھی پارٹی نے ڈیسائیڈ نہیں کیا. اچھا، معلوم یہ ایم ہوا کیو اس ایم رائے کے کا مطابق کہ اس پہ آپ کی پارٹی میں اختلاف ہے، ایسا سچ ہے؟ نہیں، ابھی تک تو کوئی ایسی بات کا ہی اختلاف. دیکھیں اختلاف یہ جمہوریت کا حسن ہے. اگر بیٹھ کے آپس میں یونانیمس فیصلے ہونے لگ جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے. ہمارے یہاں رابطہ کمیٹی کے اندر جب کبھی بھی کوئی فیصلے کے لیے یا توثیق کے لیے بات آتی ہے تو اس پر ڈیبیٹ ہوتی ہے، اور وہ ڈیبیٹ میں اختلاف بھی سامنے آتا ہے اور اس کے اوپر کنونس بھی کیا جاتا ہے. اگر کنونس ہو جاتے ہیں سب کے سب تو یونانیمس فیصلہ ہوتا ہے، نہیں ہوتا تو کانفلکٹ والا آتا ہے. بٹ فیصلے کے اندر ڈیبیٹ ضرور کی جاتی ہے، اور پاکستان میں کسی پولیٹیکل پارٹی میں یہ طریقہ کار رائج نہیں ہے کہ جو ہے وہ فیصلے جو ہے وہ جو رابطہ کمیٹی جیسی یا ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جیسے کے اندر رکھ کے کیے جائیں. وہاں جو ان کے پارٹی لیڈرشپ جو فیصلے کرتی ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے اور پاکستان کے اندر رائج کر دیا جاتا ہے. لیکن ایم کیو ایم وائی جماعت ہے جس کے اندر تمام ممبرس کی جو ہے وہ آرا کو ترجیح دی جاتی ہے، اس پر بات کی جاتی ہے. اگر کوئی اختلاف ہوتا ہے تو اس کے اوپر اس کو بھی ایڈریس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. پارٹی پالیسی کے تحت کام ہوتا ہے. اور اگر اس میں کوئی اختلاف اول تو کوئی اختلاف ابھی تک سامنے نہیں ہے. اگر وہ اختلاف ہے بھی تو اس کو تو اس چیز کے اس میں پازیٹیو وے میں لینا چاہیے کہ پارٹی کے اندر کم از کم اختلاف رکھنے والے بھی لوگ ہیں کہ وہ پارٹی کی پالیسی سے اختلاف کر سکتے ہیں. کسی اور پارٹی کے اندر کہاں ہے یہ اختلاف کرنے والے لوگ؟ تو ایک پالیسی کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، چٹان صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کو کیا ضرورت پیش آئی؟ کسی بھی قوم کے لیے سیلف رسپیکٹ، آنر، ڈگنیٹی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اسحاق ڈار صاحب برطانیہ میں بیان دے رہے ہیں کہ پاکستانی بزنس کمیونٹی اور تاجر برادری چاہتی ہے کہ بھارت کے ساتھ ہم تجارت شروع کریں. اچھا، اس کے فیکٹس کچھ یہ ہیں کہ جنوری 2024 میں بھارت سے سالانہ بنیادوں پر درآمدات جو ہیں 29% بڑھی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ 2019 میں جو اسپیشل سٹیٹس کشمیر کا بھارت نے ختم کر دیا، اس کے بدلے میں جواب میں جے شنکر صاحب نے بڑے حد تک آمیز بیان دیا. انہوں نے کہا پاکستان تو وہ ملک ہے جو کہ دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے، ہم ان کے ساتھ کیسے مذاکرات کریں یا بات چیت کریں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے موقع پہ اسحاق ڈار صاحب کو ایسا غیر ذمہ دارانہ بیان دینا چاہیے تھا؟ دیکھیے جی، پاکستان تو ساری دنیا سے ٹریڈ کرنا چاہیے اور خصوصی طور پہ جو ریجنل ممالک ہے، سنٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، ان سے ٹریڈ کرنا چاہیے. لیکن انڈیا کا جہاں تک تعلق ہے، جب تک کشمیر کا مسئلہ ہے، ہم نہیں سمجھتے کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے کوئی بھی مسئلے پہ پائیدار حل نکل سکتا ہے. ہم نے کئی بار کوشش کیا، ہم نے ٹرین سروس شروع کیا، ہم نے بس سروس شروع کیا، ہم نے کشمیر پہ بارڈر کھول دیا کئی بار. وہ لڈو میں ایک گیم ہے، وہ سانپ والا گیم. آپ اوپر جاتے ہیں، سانپ کے منہ میں چلے جاتے ہیں، وہ آپ کو ڈس لیتا ہے اور پیچھے نیچے آ جاتے ہیں. تو کشمیر کا مسئلہ اس طرح کا ہے کہ جب تک کشمیر کے مسئلے کا کوئی پائیدار حل نہیں نکلتا ہے، جب کشمیر کے مسئلے پہ چائنا اور پاکستان بیٹھ کے کوئی فیصلے تک نہیں پہنچتے ہیں. ابھی تک تجربہ ہمارا یہ ہوا ہے کہ ہم نے کئی بار کوشش کی ہے انڈیا کے ساتھ، تجارت بھی شروع کیا، بارڈرز بھی کھول گئے، ٹرینیں بھی شروع ہو گئی، ٹیمیں بھی گئے آئے، وزیر اعظم بھی آئے گئے،
کبھی ہمارے چلے گئے کبھی ان کے آ گئے، لیکن مسئلہ جو کہ تو ہے۔ اور وہ وجہ آپ نے کیا ہے ٹرین کا کہ ذکر ہم کیا چٹان جتنے بھی صاحب، ابھی آگے تک چل ہماری رہے ایک ٹرین کی کئی بوگیاں بھارت میں ہی ہیں جی جو کہ بالکل واپس آپ نہیں ہوئی۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ اچھا تو وجہ یہ ہے کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو، انڈیا کے ساتھ تجارت کرنا یا کوئی اور معاہدے کرنا ٹھیک یا ہے، تو کوئی چٹان اور صاحب آپ چیز پہ سمجھتے بات ہیں چیت کرنا، غیر اس ذمہ کا کوئی دارانہ بیان تھا، یہ غیر ذمہ دارانہ بیان تھا اسحاق ڈار صاحب کا؟ اب میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ سردار صاحب نے یہ بیان کیوں دیا ہے، کس تناظر میں دیا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو، پاکستان ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی سمجھتے ہیں پوائنٹ کہ ٹیکن۔ جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتے ہیں تب تک انڈیا کے ساتھ ہماری کوئی بھی مذاکرات جو ہیں وہ پائیدار نہیں ہوں گے، وہ وقتی طور پہ ہوں گے، اس کا کوئی رزلٹ نہیں ملے گا۔ ٹھیک ہے حسان صاحب، آپ نہیں سمجھتے کہ اب ہمیں میچور ہو جانا چاہیے، اور خاص طور پہ اتنے پرانے سیاستدان اپیرنٹلی، چاہے وہ ٹیکنوکریٹ ہیں یا وہ بظاہر سیاستدان ہیں، اسحاق ڈار صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ فورن آفس سے رابطہ کیے بغیر، پاکستان کی فورن پالیسی کے بغیر، وداؤٹ کانسنٹ آپ اس طرح کا بیان دے دیں اور بھارت سے آپ کے کوئی مذاکرات بھی نہ ہو رہے ہوں، اور جب آپ ایسا بیان دیں اور جے شنکر صاحب جواباً ایسا بیان دے دیں کہ وہ آپ کی سیلف رسپیکٹ، ڈگنیٹی پہ کمپرومائز کرنے والی بات ہو، پوری قوم کے لیے ایک وہ حد تک آمیز بات ہو جائے؟ ہاں جی بڑی صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار صاحب اور جے شنکر دونوں صاحبان نے میرے خیال میں بیانات داغنے میں جلدی کیے۔ الیکشن یہاں ہو گئے، وہاں ہونے جا رہے ہیں، تو دونوں کے پاس اپنے اپنے ریزنز ہیں۔ یہاں پالیسی بنانی ہے، وہاں پالیسی پرانی رہ کے الیکشن میں اترنا ہے ان کو۔ تو اس وقت میرے خیال سے ہمارے پاس سے بیان چلا جانا یہ بھی شاید ارلی تھا، ان کے پاس سے ایسا جواب آنا ان کی ضرورت ہے۔ تو اس وقت میرے خیال سے اتنا زیادہ پریشر ہم پر نہیں ہے، پریشر دوسری طرف پر ہے۔ ٹریڈ کرنا چاہیے، دونوں ملکوں کو آپس میں ٹریڈ کرنا چاہیے، چائنا کو ہمارے ساتھ اور انڈیا کو، چائنا اور پاکستان، ہم تین ملکوں کو دیکھیے 50% دنیا کی پاپولیشن جو ہے ان تین ملکوں کے اندر ہے، تینوں جو ہے وہ اٹامک پاورز ہیں، تینوں کے اندر اتنی پوٹینشیل ہے کہ آگے نکل سکتے ہیں، بٹ تینوں ایک دوسرے کے خلاف بات کرتے ہیں۔ اس کو سوچنا پڑے گا، بڑے تناظر میں سوچنا پڑے گا، اور یہ تینوں ملکوں کو بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ کیا وہ یورپ کو اپنی مارکیٹ دینا یا یورپ میں اپنی مارکیٹ بنانا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے چٹان صاحب، افسوسناک واقعہ پیش آیا دہشت گردی کا وزیرستان میں گزشتہ چند دنوں میں، اور جواباً پاکستان ایئر فورس نے افغانستان میں ان علاقوں میں بمباری کی، اسپیسیفک ٹارگیٹڈ آپریشن تھا وہ، اور جو گل بہادر گروپ تھا اس کو نشانہ بنایا۔ حالیہ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پہ، نیشنل میڈیا پہ بھی وہ آئی ہے، اور اس میں صاف دکھائی دے رہا ہے کہ طالبان جو افغانستان میں ہیں وہ ایکٹیو ہیں اور پلاننگ کر رہے ہیں پاکستان میں اٹیک کرنے کے لیے۔ اب حکومت پاکستان کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ فوری طور پہ وہ کس طریقے سے طالبان حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان کو انگیج کریں تاکہ اس معاملے کو حل کیا جا سکے؟ دیکھیے جی، ہم بار بار کہتے ہیں اور کب سے کہتے ہیں، اس پہ کئی بار ہمیں غدار بھی کہا گیا ہے، جیلوں میں بھی ڈالا گیا ہے۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کے ساتھ آپ کا جو پالیسی ہے وہ غلط ہے، وہ ناکام ہو چکی ہے، ایک بار نہیں بار بار ناکام ہو چکی ہے۔ آپ افغان پالیسی پہ اثر نو غور کریں۔ ایک زمانہ تھا کہ یہاں پہ ہم نے سارے افغان مہاجرین کو لایا، اور ہماری پالیسی یہ تھا کہ یہ افغان مہاجرین جو جا کے وہاں پہ کامیاب ہو جائیں گے تو افغانستان کی پالیسی جو ہے وہ ہمارے تابع ہو جائیں گی۔ آپ نے وہ کام تو کر لیا، ربانی اور گلبدین کے آپ نے افغانستان پہ قابض تو کر لیا، لیکن افغانستان کی پالیسی آپ کی تابع نہیں ہوئی۔ وہ لوگ آپ کے مخالف ہو گئے جس کو آپ نے اتنے عرصہ پناہ دیا تھا، جس نے آپ اس کا مدد کیا تھا، جو افغانستان پہ قابض کیا۔ پھر اس کے بعد ہم نے طالبان لائے، طالبان کے ذریعے ان لوگوں کو نکال دیا، طالبان کا حکومت بنا، لیکن افغانستان کی پالیسی ہمارے تابع نہیں ہوئی۔ پھر کرزئی کا حکومت پہلے بار تو امریکہ نے لایا، لیکن دوسری بار الیکشن اس کو ہم نے جتوایا، غنی کو ہم نے الیکشن جتوایا۔ ابھی امارات اسلامی ہماری وجہ سے افغانستان پہ قابض ہو گئے، اور وہاں پہ امریکن اور نیٹو فورسز جو ہے وہ نکل گئے۔ لیکن بہت کم وقت رہ گیا، میں چاہتا ہوں کہ حسان صاحب سے بھی موقف لے لیں۔ میں شارٹ میں کہہ رہا ہوں جی، افغانستان پالیسی پہ سر نو غور کرنا چاہیے، اور یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ افغانستان ایک خود مختار اور آزاد ملک ہے، افغانیوں کا ہے۔
اور ہمیں اپنا اس کے ساتھ ٹھیک ہے اس طرح کے تعلقات رکھنا چاہیے جس طرح کی چائنا کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے حسان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پالیسی شفٹ آنی چاہیے، اور پالیسی شفٹ اگر آنی چاہیے تو وہ کیا ہونی چاہیے؟ حکومت کو سب سے پہلے کون سے ایسے ضروری اقدامات ہیں جو فوری طور پہ لینے پڑیں گے؟ دیکھیں، افغانستان کے ساتھ پاکستان کے جو معاملات ہیں ان کو ریوزٹ کرنا چاہیے. اس کو ریوزٹ کرے. ہر حکومت نے اپنی اپنی پالیسی. افغانستان میں حکومت جب چینج ہوتی ہے اس کی پالیسیز چینج ہو جاتی ہیں. پاکستان میں حکومت چینج ہوتی ہے، پالیسیز چینج ہو جاتی ہیں. لیکن اس وقت کوئی دیرپا پالیسی ایسی دینی چاہیے جو چاہے حکومت افغانستان میں طالبان کی ہو چاہے وہ طالبان کی نہ ہو، حکومت پاکستان کے ساتھ اختیارات اور وسائل اور معاملات کے متعلق افغانستان کی ایک جامع پالیسی ہونی چاہیے. افغان ٹریڈ ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر اگر بات کریں گے تو افغانستان کی مین اسٹریم لائن مین سارا ان کا بزنس چلتا تھا اس سے پہلے تک، افغان وار سے پہلے، اس پاکستان کے ذریعے. لیکن آپ نے اس کو ہی روک دیا. پچھلی پالیسیز آپ دیکھیں 5 سال میں جو آئی اس سے نقصان پہنچا ہے. ری وزٹ کرنا چاہیے افغانستان کے ساتھ بیٹھ کے. ہم نے اپنے چاروں طرف سے بارڈر کو انسیکیور کیا ہوا ہے. اگر چاروں طرف ہی آپ اپنے مخالف جمع کر لیں گے تو ہمارے پاس تو وے آؤٹ نہیں بچ جائے گا. پالیسیز تمام ری وزٹ ہونی چاہیے. خارجہ پالیسیز ری وزٹ ہونی چاہیے. افغانستان والی پالیسی ایک الگ نظریے سے دیکھنی چاہیے، ٹھیک ہے، اور افغانستان کے ساتھ ایران کی پالیسیز کو بھی اسی طرح سے ٹھیک ہے. دیکھنا چاہیے. بہت شکریہ حسان صابر صاحب، اخونزادہ چٹان صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے بریک کا. بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے حکومت نے 58 کھرب ٹیکس وصولی سے جو ہے وہ قاصر رہی ہے، وہ نہیں وصول کر سکی. یعنی کہ یہ وہ اماؤنٹ ہے جو کہ حکومت نے وصول کرنی تھی. اس کے علاوہ جو بہت بڑا ایک بم گرنے لگا ہے وہاں پہ اگلے مہینے سے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ میں سے وہ افراد جو صارف گیس استعمال کرتے ہیں، کنیکشن ہے ان کے گھر پہ، اگر آپ کا بل تقریباً 5-6 ہزار آتا تھا تو وہ اب 25 سے 30 ہزار روپے آئے گا ایک مہینے کا. اس پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. ہمیں جوائن کیے احسن مینتی صاحب نے. احسن صاحب ویلکم کہتے ہیں آپ کو. احسن صاحب، حکومت پاکستان 58 کھرب ٹیکس وصولی سے قاصر رہی ہے، اس کا ذمہ دار آپ کسے سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، آئی تھنک یہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو مورلیس انفلیشن لیولز ہیں، اس سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ریکارڈ ٹیکس کلیکشن بہرحال جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے. لیکن سرٹنلی اس کے اندر جو ہے کافی پوٹینشیل بھی ہے. جس طرح سے 1.3 ٹریلین کی پوٹینشیل جو ہے وہ ریکوری جو ہے اس کی پاسبلٹی پی ایم جو ہیں ان کی طرف بھی جو ہے لائی گئی، اور اس کے بعد ایک کمیٹی میں ڈسکس کیا گیا کہ کافی زیادہ ایسا پوٹینشیل ہے جو کہ اچیو کیا جا سکتا ہے ٹیکس کے اندر. اور آئی تھنک اس کی وجہ مینلی یہ ہے کہ ہمارا شارٹ فال ہم نے ٹیکس کی جو بیس ہے اس کو بڑھایا نہیں ہے. اب آئی تھنک جو اقدامات کیے جا رہے ہیں، ایس آئی ایف سی بھی اس پہ مطمئن ہے کہ وہ اقدامات جو ہے اس کلیکشن کو بڑھائیں گے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا ملک کا مجموعی قرضہ ہے، اور جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 58 کھرب ٹیکس وصولی جو ہے اس سے ہم قاصر رہے ہیں، تو وہ سارے مسائل ہمارے حل ہو جاتے ہیں اگر حکومت اس پہ سیریس نوعیت کے سٹیپس لے؟ اور جس طرح سے بات کی جا رہی ہے کہ ریٹیلرز کو بھی ہم ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، تو کیا از اٹ گوئنگ ٹو بی پاسبل فار دا گورنمنٹ؟ ایسا ہو پائے گا؟ دیکھیں، بالکل جس طرح ڈیجیٹلائزیشن کی بات ہو رہی ہے اس طرف جو ہے، جس طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بینک اکاؤنٹس ایسے ہیں 20 ملین بینک اکاؤنٹس ہیں جس کے اندر جو ہے جس کی ٹیکس فائلنگ کا ریکارڈ نہیں ہے، یا وہ ہائر ڈپازٹ کو ریلیٹ کرتے ہیں. آئی تھنک یہ بہت سارے ایسے کرائٹیریاز ہیں جس میں بینک اکاؤنٹ ہولڈرز، ریٹیلرز، ہول سیلرز، مڈل مین، آئی تھنک کہ اس کرائٹیریا کے اندر فال کرتے ہیں. پھر ایگریکلچر ٹیکس بھی ایک ایریا ہے جس کو ہم نے نہیں دیکھا، اور وہ سگنیفیکنٹلی کنٹریبیوٹ کرتا ہے جی ڈی پی کے اندر. تو پوٹینشیل تو بہت زیادہ ہے ٹیکس کلیکشن کا، اور ڈائریکٹ انڈائریکٹ سورسز جو ہیں وہ دیکھی جا رہی ہیں، جہاں پر گورنمنٹ جو ہے 8.4 ٹریلین تک جو ہے سود کی مد میں جو ہے وہ اپنے لونز کو ریٹرن جو ہے وہ کر رہی ہے. اور آئی تھنک کہ اس کے اندر بھی جو ہے گورنمنٹ کی کافی زیادہ جو ہے جو کمٹمنٹس ہیں وہ بڑھ چکی ہیں. اور پھر اب گوئنگ فارورڈ جو ہے اس ریکوری جو ہے وہ ایک اونلی ریزالو ہے کہ یہ ایشوز کو جو ہے بجٹ ڈیفیسٹ کو کرٹیل کیا جا سکے جو 7% کو تجاوز کر چکے ہیں. تو ماہر معاشیات کی حیثیت سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ریٹیلر کو کس طریقے سے حکومت ٹیکس نیٹ میں لے کے آ سکتی ہے؟ بیکاز اس سے پہلے بہت دفعہ حکومتوں نے کوشش کی مگر وہ ایسا کر نہیں پائے. دیکھیے، پوائنٹ آف سیل جو سسٹم ہوتا ہے پوری دنیا کے اندر، آئی تھنک کہ وہ ایک بیس ہوگا. ڈیجیٹلائزیشن کی بات ہو چکی ہے کہ یعنی کہ اس آئی ٹی انوائرمنٹ میں ایوری تھنگ از پاسبل. اگر ہم کیش جو ہے وہ سوسائٹی کو جو ہے ڈسکریج کریں یا کیش وڈرال پر ٹیکسز لگا دیں، تو آئی تھنک یہ بھی ایک
فوکس ہو سکتا ہے کہ یہاں پر جو بھی ٹرانزیکشن ہو وہ بینکنگ سسٹم کے اندر ہو، وہیں سے جو ہے ٹیکس کو وصول کیا جا سکے. تو آئی تھنک کہ جو ماڈلز ہیں وہ تو یوز ہو بھی رہے ہیں، اور آئی تھنک کہ اس کے امپلیمنٹیشن کی بھی جو ہے وہ باتیں ہو رہی ہیں، بٹ وی ہیو ٹو سی کہ یہ اس کے جو نتائج جو ہیں کتنا جلدی ہمیں نظر آتے ہیں. آئی تھنک کہ اگر گورنمنٹ ڈیٹرمنٹ رہتی ہے، جس طرح سے نئے فائنانس منسٹر کا بھی کہنا ہے، ان کو پولیٹیکل کوئی امپیکٹ ان پر نہیں آتا، جو ہے ریزسٹنس نہیں آتی، تو آئی تھنک کہ یہ امپلیمنٹ ہو جائے گا. بٹ سرٹنلی گوئنگ فارورڈ جو ہے اٹ ول بی ویری ایزی ٹو ریکور ٹیکسز، چاہے آپ انڈیویجول لیول پر دیکھیں. اور آئی تھنک کہ آئی ایم ایف جو اب نئے جو ٹرانچ 1.1 ٹریلین ڈالرز کی 1.1 اپروو جی کی ہاں ہے، اس کی کنڈیشن ہے. جی. جی بالکل، اس کی ایک کنڈیشن ہے کہ یہ ہم اس ڈیجیٹلائزیشن کو یوز کرتے ہوئے ریٹیلر، ہول سیلرز، اور پھر اس کے علاوہ آپ نے جو آئی ہم ایم ایف دیکھ کی رہے ہیں کہ کنڈیشن کی گیس بات کی پرائسز ہے، کا ہائیک. تو آئی ایم ایف کی ایک اور کنڈیشن یہ بھی ہے کہ گیس اور بجلی کے بل جو ہیں وہ بڑھائے جائیں. اور ایسی صورت میں آپ کیا سمجھتے ہیں، جب ایک صارف جس کا بل 100 روپے پہلے آتا تھا وہ اب 600 دے گا، یعنی کہ 6000 والا جو ہے تقریباً 30,000 دے گا، تو جب آٹومیٹیکلی گھریلو صارفین کے لیے جب گیس اور بجلی مہنگی ہوگی تو انڈسٹری کے لیے بھی مہنگی ہوگی، اس پہ بھی اثر پڑے گا. جب انڈسٹری کو اتنی مہنگی گیس بجلی ملے گی تو پھر لوکل پروڈکشن کیسے بڑھے گی؟ لوکل پروڈکشن اگر افیکٹ ہوگی، کاسٹ افیکٹو نہیں ہوگی، تو ایکسپورٹ کیسے کرے گی؟ ایکسپورٹ نہیں کر پائے گی تو ریونیو کیسے جنریٹ ہوگا؟ تو یہ پورا سرکل آپ نہیں سمجھتے کہ افیکٹ ہوگا؟ دیکھیں بالکل، یہ تو لاسز جو ہیں، لائن لاسز ہیں، اس کو دیکھنا پڑے گا. اور پھر آئی تھنک کہ یہاں پر بہت زیادہ گیس تھیفٹ بھی ہوتی ہے، تو اس تھیفٹ کو بھی جو ہے وہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اس کی جو یہ لائن لاسز ہیں یا گیس تھیفٹ ہے، اس کو جو ہے وہ ہم کم سے کم کر دیں، تاکہ یہ جو ہمارا سرکولر ڈیٹ ایشو جو ہے، جو سرکولر ڈیٹ منتھلی بیسس پہ جو ہے 1 بلین کے حساب سے بڑھ رہا ہے. اور یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کا جو کانسیکوینسز ہمیں دیکھنے میں مل رہے ہیں، آئی ایم ایف کی جو نئی ٹرانچ ہے اس کی ریکوائرمنٹ ہے سرکولر ڈیٹ نہیں بڑھے. تو آئی تھنک کہ سرکولر ڈیٹ جو ہے اس کے جو کرائسس ہے اس کو جو ختم کرنا ہے، اس کے لیے اٹ از امپورٹنٹ کہ ہم جو ہے وہ گیس پرائسز کا ہائک کریں، پاور پرائسز کا ہائک کریں، اور تاکہ اس نقصان ہے اس کو کم کیا جا سکے. بٹ انفارچونیٹلی اس کا کامن مین کو اور انڈسٹریز کو جو ہے وہ امپیکٹ پڑ رہا ہے. بٹ چونکہ ہمارا لینڈر ہے، اس کی ریکوائرمنٹ ہے کہ سرکولر ڈیٹ کرائسس کو ختم کیا جا سکے. اور اس کی جو میجر جو بنیادی طریقہ ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہم جو گیس پرائسز ہے اس کے اندر ریفارمز لائیں، یعنی کہ اور بڑھائیں، اور پھر پاور پرائسز کے اندر بھی بڑھائیں. تو گوئنگ فارورڈ جو ہے اگر ہم تھیفٹ کو کم کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ہم ریٹس کی ریشلائزیشن کرتے ہیں، بڑھاتے ہیں، تو آئی تھنک کہ یہ ایک ریزالو نظر آ رہا ہے. تو تھیفٹ کے ساتھ آپ نے تھیفٹ کا ذکر کیا ہے، 355 ارب روپے جو ہے اسمگلنگ کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی کو نقصان ہوتا ہے. ایک تو ہمیں یہ سمجھائیے گا سادہ الفاظ میں کہ اسمگلنگ جو اشیاء پاکستان میں ٹیکس دیے بغیر، ڈیوٹی دیے بغیر پاکستان میں داخل ہوتی ہیں اور پھر کنزیومر اس کو خریدتا ہے سستے داموں، تو وہ کنزیومر تو خوش ہوتا ہے کہ ہمیں سستی اشیاء مل رہی ہیں، لیکن یہ سمجھائیے گا کہ اکانومی پہ اس کا اثر کیسے پڑتا ہے، نقصان کیسے ہوتا ہے، اور اس کو دیکھیں ہم یہ کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں؟ ڈو یو تھنک دیکھیں کہ حکومت کے کنزیومر لیے کو پاسبل ہے اس کو کنٹرول کرنا؟ دیکھیے آئی تھنک کہ کنزیومر کو بھی لاس ہو رہا ہے، انڈسٹریز کو بھی اس کا لاس ہوتا ہے. بٹ آئی تھنک کہ جو اس کا وے فارورڈ ہے وہ یہی ہے کہ یہ ٹیکس جو ریشلائزیشن ہے اس کی جو ہے وہ کیری ہو، اور اس کو جو ہے وہ ہم اس کو جو پرائسز ہیں اس کو بڑھائیں، تاکہ ہم جو ہے وہ اس جو سرکولر ڈیٹ کرائسز ہے اس میں گورنمنٹ کے بجٹس نہیں جا کر جو ہے نا وہ منسلک ہو جائیں. تو آئی تھنک کہ گوئنگ فارورڈ ہمارا یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ جو ان پرائسز ہیں ان کو ریشلائز کریں، ان کو بڑھائیں. اور آئی تھنک کہ ان کو اس حد تک بڑھائیں جب تک ہم لائن لاسز کو بھی ساتھ میں جو ہے وہ کم کریں، تھیفٹ کو کم کریں. تو آئی تھنک یہ پورا ایک سسٹم ہے جس کو مل کر کے، اور پھر ظاہر ہے اس کے اندر ملٹری بھی رول ہوگا، اس میں ایس آئی ایف سی کا رول ہوگا. تو آئی تھنک کہ یہ ساری چیزیں ایک ساتھ چلیں گی. تو یہ تو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ جو ہے وہ ساری چیزوں کو جو ہے وہ ہمیں ساتھ لے کر چلنا ہے. گیس لاسز کو بھی جو ہے وہ ہمیں کنٹین کر لے کے پرائسز بھی بڑھانی ہے، لائن لاسز کو بھی، تھیفٹ کو بھی کم کرنا ہے. تو آئی تھنک یہ پورا جو ایک سسٹم ہے، پولیٹیکل سسٹم ہے، اس کو انوالو کر کے یہ ساری پرائسنگ کو ریشنلائز کرنا پڑے گا. جو چھوٹا اور درمیانی طبقہ ہے کاروباری، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں آنے والے وقت میں، آنے والا 1 یا 2 سال کے وقت میں؟ وہ کیا ترقی کرتا پھلتا پھولتا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یا پھر جو درمیانہ لیول کا کاروباری شخصیت ہے یا کمیونٹی ہے یا پھر وہ چھوٹی فیکٹری ہیں، میڈیم انٹرپرائزز ہیں، وہ ختم ہوتی دکھائی دے رہی ہیں آپ کو، جس طرح سے ہماری لوم انڈسٹری بنگلہ دیش چلے گی ساری؟
देखिए एसएमईज जो है परफॉर्म तो कर रही हैं। अगर आप देखें तो आजकल जो है वो डिजाइनर्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा आउट परफॉर्म कर रहे हैं। डॉक्टर्स जो हैं उनके पास वक्त नहीं है। अगर आप डेंटिस्ट के पास जाएं या फॉर एग्जांपल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, ट्यूशन प्रोवाइडर्स हैं, आई थिंक कि जो हम देख रहे हैं कि प्राइवेट में सारी चीज़ें चल रही हैं वो आई आई थिंक कि फ्रीलांसर्स हैं आईटी के, वो भी आउट परफॉर्म करें। तो आप नहीं इस एंगल पे जा सकते कि ये कोई कई फेलियर्स भी हैं। जाहिर है जहाँ पर एक्सपर्टीज नहीं है वहाँ पर फेलियर्स हैं, पर जहाँ पर एक्सपर्टीज है वहाँ पर हम नहीं एग्जैक्टली कह सकते कि एसएमईज फेल हो रही हैं। एसएमईज जो है एक्सपोर्ट भी कर रही हैं और फ्रीलांसिंग भी जो है आप देखें तो आईटी सर्विसेज की चल रही है। और फिर इंटरनेशनली हम देख रहे हैं कि जो यूट्यूब है उसके अंदर भी बहुत सारे लोग जो हैं जो एंकर्स थे फॉर एग्जांपल वो अपना एक चैनल लेके बैठ गए। तो वी कांट रियली से कि इट्स अ फेलियर ओवरऑल, बट वी कैन सर्टनली से कि एक चैलेंजिंग सर्कमस्टांसेस हैं जिसके अंदर हमें ग्लोबली कॉम्पीट करना पड़ रहा है। एक्सपोर्ट भी जो है वो हमारी कॉम्पीट होती है, बट जाहिर है हमारे गुड रिलेशन है यूएस के साथ और फिर यूरोपियन कंट्रीज के साथ जहाँ पर हमारे एक्सपोर्ट्स $30 बिलियन से ज़्यादा जो है वो इस वक्त देखे जा रहे हैं। और गोइंग फॉरवर्ड हमारी जो अगर आप देखें तो $128 बिलियन का जो है करंट अकाउंट सरप्लस फरवरी के माह के अंदर नजर आया। तो सिचुएशन इज नॉट दैट बैड जो आप समझ रहे हैं, बट सर्टनली हमें रेशनलाइज करना है, रिफॉर्म्स करना है। यानी कि थेफ्ट है तो थेफ्ट को खत्म करना है। अगर फॉर एग्जांपल हमारे एक्सपोर्ट नंबर्स नहीं बढ़ रहे तो हमें देखना पड़ेगा कि हमें ऐसी हमारी जो सर्विसेज हैं यानी कि आईटी सर्विसेज हैं या फिर हमारा जो जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स हैं उसके अंदर हम इजाफा कर सकें, और उसके अंदर इजाफा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने से होगा। और इवेंचुअली हम देख रहे हैं कि जो हमारा करंट अकाउंट सरप्लस है वो इंडिकेशन है कि जाहिर है हम कहीं ना कहीं सक्सेस ले रहे हैं हमारी एक्सपोर्ट्स में भी, रेमिटेंसेस के अंदर भी, जो हम हमारी इंपोर्ट्स को अच्छे तरीके से मीटअप कर रहे हैं। जी ठीक है। अच्छा एहसन साहब, एक और बात ये बताइएगा कि जो हमारा किसान तबका है, आपने कहा कि उसकी प्रोडक्टिविटी हम बढ़ाएं, यानी कि उसकी जो पैदावार है, अगर वो पर एकड़ मिसाल के तौर पे 4 मन कुछ पैदावार कर रहे हैं तो वो 6 मन करे, 8 कर रहे हैं तो 10 करे। इसके लिए प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करना, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हुकूमत के लिए बहुत बेहतर फैसला होगा, या फिर आप समझते हैं कि हुकूमत एलिजिबल है, वो इस काबिल है कि वो इसको मैनेज कर लेगी? देखो इसके अंदर हम ऑटोमेटिकली ये सारी चीजें हो ही नहीं है, बिकॉज ये देखिए आप अगर इन्फ्लेशन होती है तो एग्रीकल्चर इनकम बढ़ रही है, एग्रीकल्चर इनकम बढ़ रही है तो उसको हम टैक्स भी नहीं कर रहे। तो ये आई थिंक कि ओवरऑल पूरी सिचुएशन प्रोडक्टिविटी की तरफ जा रही है और फिर उन फसलों की तरफ हम जा रहे हैं जहाँ पर हमारी मार्जिन बेहतर है या जहाँ पर एक्सपोर्ट उन कमोडिटीज को हम कर पा रहे हैं। तो आई थिंक कि जो सिस्टम है वो ऑटोमेटिकली जो है उस तरफ जा रहा है जहाँ पे प्रोडक्टिविटी अगर हमारी एक सर्टेन लेवल पर थी तो उससे 50 to 60% में उसका इजाफा हुआ है। बट जाहिर है अगर हमें कॉम्पीट दुनिया से करना है तो वो हमें कोई 50-60% इंक्रीज नहीं, उसको 4 या 5 टाइम्स पे ले जाना पड़ेगा, जो आई थिंक कि नीड ऑफ द टाइम है। प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, बेटर सीड हम यूज करें, फिर इसके अलावा बेटर बेटर फर्टिलाइजर यूज करें। आई थिंक कि ओवरऑल हम टेक्नोलॉजी को यूज करते हुए उस प्रोडक्टिविटी पे पहुंच सकते हैं। रिलायंस हमें जो है गवर्नमेंट का भी इसमें रोल होता है, क्योंकि अगर उस एरिया पर वो गवर्नमेंट टैक्सेशन लगाती है तो फिर जाहिर है फिर उसकी जो जो रिसर्च है उसकी इन्वॉल्वमेंट भी होनी चाहिए फॉरेन एजेंसीज की, उसमें हेल्प, यूएन की भी हेल्प इस वक्त चल रही है टू मेक श्योर कि हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़े। तो गोइंग फॉरवर्ड हमें जो है वो इसके अंदर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के साथ जो है कोई रिसर्च के ठीक है। इंस्टीट्यूट खोलने चाहिए ताकि प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जा सके और टेक्नोलॉजी का यूज लेना चाहिए। ठीक है। एहसन साहब, आप ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि रियल एस्टेट का जो बिज़नेस है, बिकॉज़ रियल एस्टेट के बिज़नेस में ख़ासतौर पे जब इसमें कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं तो कोई 40-45 इंडस्ट्रीज़ हैं जिनका इनसे बिल वास्ता है, बिला वास्ता इस फील्ड से ताल्लुक़ है, और फिर लेबर, तो बहुत सारी जॉब्स भी क्रिएट होती हैं, बहुत सारे कारोबार चलते हैं। वो बिल्कुल ही बैठ चुका है पाकिस्तान में फ़िलहाल। दूसरी बात, हुकूमत की ये पॉलिसी आप इसकी तायद करते हैं या फिर आप समझते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए? बैंक्स ने जो इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया है, जिसके पास जो पैसा है, कैश है, उसके लिए तो बहुत अच्छी पॉलिसी है। वो तो 1 करोड़ पे 1 लाख रुपया कमा रहा है, जिसके 5 करोड़ है वो 5 लाख रुपया ले रहे हैं महीने का। लेकिन आप नहीं समझते कि ये पॉलिसी डिस्करेज कर रही है इन्वेस्टर्स को, ना कि वो इन्वेस्टमेंट करें, जबकि वो बैंक से पैसा रख के बैठे हैं, पैसा कमा रहा है बैंक, फ़ायदा उठा रहा है बैंक? देखिए बैंक भी फायदा उठा रहा है और फिर अगर आप देखें तो हुकूमत ने भी जो है 30% टैक्स लगाया हुआ है। ये जो हमारा ये जो मिनिमम इनकम लगती है, यानी कि ये 15% तो बैंक काट लेता है और फिर आपकी इस मिनिमम टैक्स में आ जाता है अगर एक आप सर्टेन लेवल से ज्यादा इंटरेस्ट इनकम अर्न करते हैं। तो जाहिर है गवर्नमेंट की टैक्सेशन की जो कलेक्शन है उसके अंदर भी इजाफा होता है। इस सूद के अंदर काफी पोर्शन गवर्नमेंट को भी जाता है टैक्स की मद के अंदर। तो आई थिंक गवर्नमेंट भी उससे बेनिफिट तो ले रही है, बट सर्टनली ये जो इन्फ्लेशन है वो हमारी 30% से जायद थी और जाहिर है वो फिर हमने देखा लेकिन कि आप अब नहीं वो समझते पैसा 23% मार्केट में नहीं आ रहा? बैंक्स में जा रहा है, हुकूमत को तो जा रहा है, बट मार्केट में नहीं आ रहा, जॉब्स नहीं देखिए क्रिएट हो रही, बिजनेस नहीं उठ देखिए रहा।
इन्फ्लेशन तो मार्केट के अंदर है ना, इन्फ्लेशन जो मार्केट में हो रही है, जाहिर है किसी को इन्फ्लेशन का बेनिफिट हो रहा है तो जाहिर है वो मार्केट के अंदर उसको उसके गेन हो रहे हैं। यानी कि फॉर एग्जांपल एक फैक्ट्री है जिसका 30% इन्फ्लेशन है, तो जाहिर है वो 30% उसका अगर मुनाफा है उसमें भी इजाफा होता है। नेट अगर आप देखते हैं तो उसकी कॉस्ट भी 30% बढ़ती है, पॉइंट उसका टेकन। रेवेन्यू वक्त कम रह 30% गया, बढ़ता है। आखिरी सवाल, आप क्या समझते हैं कि आम पाकिस्तानी की आइंदा आने वाली ज़िंदगी वो क्या आसान होने जा रही है या मज़ीद अजीरन? देखिए आईटी सर्विसेज हमें यूज करनी पड़ेंगी। अगर डिजिटलाइजेशन की तरफ एजुकेशन को लेकर जाते हैं तो हम पाकिस्तानी भी जो है उसका यूज कर सकता है और उनकी एजुकेशन भी पढ़ सकती है। तो आई थिंक हमें टेक्निकल सर्विसेज पर जो है वो जोर देना चाहिए, उसको ब्रीड करना चाहिए ताकि हम आम आवाम को एजुकेटेड बना लें और फिर उसके बाद जो है तरक्की की लेकिन तरफ जो है आपको वो। इस वक्त अपेरेंटली कोई रिलीफ दिखाई दे रहा है आम आदमी के लिए देखिए फाइनेंशियली? डेफिनेटली ये तो अगर आईटी सर्विसेज को जो है वो आप उसको हेल्प आउट करें तो आई अगर थिंक ये करें तो, तमाम कॉम को जो है एजुकेशन की तरफ लेकिन जाहिर इस है वो तो सिचुएशन में है ही। और वक्त के साथ जो है ऑटोमेटिकली हम देखते हैं कि मोबाइल फोन्स आ गए सबके पास, तो एजुकेशन भी होपफुली आ जाएगी। ठीक है, चलो पॉइंट टेकन। एहसन साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। अपना ख्याल रखिएगा, कल मुलाकात होगी।